ازادارو آج وہ زینب جس کو اس کے باپ علی نے کبھی آنکھ بھر کے نہیں دیکھا, آج محشر مقتل سے اپنے نانا شافع محشر کو بلا رہی ہے اور ازادارو کچھ بتا رہی ہے کہ نانا وہ بازار نہیں میرا مقتل ہے. تیری امت کا زیور پہن کر, تیری امت کا زیور پہن کر, دیکھو نانا چلی ہوں میں شام. بکھرے پڑے ہیں میں فروا یہ کہتی ہے آقا میرے قاسم کے ٹکڑے ہوئے ہیں. دے رہی ہوں میں سب کو دلاسا, دے رہی ہوں میں سب کو دلاسا, جل چکے ہیں سارے خیام. عابد مریض غیرت ہے, غش پہ غش کھا رہا ہے, کہیں سکینہ کبھی صحرا کبھی مقتل کبھی دریا کی طرف جاتی ہے اور کہتی ہے ارے کوئی تو ہو جو میرے دامن کی آگ بجھائے, میں شیر خدا کی پوتی خاتون جنت کی لاڈلی ہوں. تیرے عابد پہ تاری غشی تھی اور کلثوم سہمی کھڑی تھی, کبھی دیکھوں میں زخمی سکینہ جس کے دامن میں آگ لگی تھی. کبھی روؤں میں اپنی رضا کو, کبھی روؤں میں اپنی رضا کو, کبھی دیکھوں میں جلتے خیام. زینب کو تم نے برادر, ہاتھ رسی میں میرے بندھے ہیں اور سر پر نہیں میرے چادر. کیسے کوفے میں جاؤں گی بازی, کیسے کوفے میں جاؤں گی بازی, جب مجمع میں آئے گا نام. ان بیوہ بہو بیٹیوں سے, ان بیوہ بہو بیٹیوں سے, کیوں کرتے نہیں ہو کلام. آ گئی دیکھو شام غریبا جب جلاش بکھرے پڑے ہیں, میں فروا یہ کہتی ہے آقا میرے قاسم کے ٹکڑے ہوئے ہیں. اتنا تو بتا دے تو کیسے سہے گا جب مجمع میں بازاروں میں درباروں میں میرا نام لے لے کر اغیار پوچھیں گے کہ کون ہے زینب بنت علی, کون ہے حسین کی بہن اور کون ہے عباس کی مرشد زادی. تیرے بچوں کو لے کر گئی میں شب ساری میں روتی رہی ہوں, کبھی غازی کا لہجہ بدل کر میں پہرے
بھی دیتی رہی ہوں۔ پابندے رسن سر پر رہنا، پابندے رسن سر پر رہنا، دیکھو بھیا چلی ہوں میں شام نانا، میں شام چلی ہوں شام، زینب کے لیے بڑی کٹھن منزل ہے، نانا میں زینب ہوں اور وہ شام ہے، شام ہے، شام ہے۔